नाजरीन, हम प्रोग्राम तारीख़ कलीसिया की 5वीं किस्त के साथ आपके सामने हाज़िर हैं, जिसमें हम ख़ुसूसी तौर पर 201 से लेकर 250 तक का जो दुरानिया है, इसके बारे में हम देखेंगे कि इस दौर में सियासी तौर पर क्या सूरत हाल थी। सियासी तौर पर हम देखते हैं कि अबतरी का दौर था, जंग व जदल थी, छोटे दीगर ममालिक जो हैं उन्होंने बगावत शुरू कर दी थी। लेकिन 249 में ख़ुसूसी तौर पर एक बार फिर मसीही लोगों पर जो है वो एज़ार सानी का आगाज़ किया गया। और इस दौर में हम देखते हैं कि एक बार फिर नीरू का ज़माना जो है वो हमें याद आता है, दोमिशियान का ज़माना याद आता है कि जिसमें मसीही लोगों को पकड़कर ज़िंदा जला दिया जाता था, मसीही लोगों का सर कलम कर दिया जाता था, मसीही लोगों को भूखे शेरों के सामने डाला जाता था। और एक बार फिर ऐसे हालात पैदा हो गए कि ईमान को थामे रखना एक बहुत बड़ा काम था। लेकिन हम खराजे अकीदत और मोहब्बत और सलाम पेश करते हैं आबाए कलीसिया के बुज़ुर्गों को, जिन्होंने बड़ी तनदही के साथ, रूह की भरपूरी के साथ, रूह की मामूरी के साथ ना सिर्फ ईमान की गवाही दी बल्कि ईमान को आने वाली नस्लों में मुंतकिल किया। तो इस प्रोग्राम में मेरे साथ शरीक गुफ्तगू रहेंगे बाबू असलम पीटर साहब। हम प्रोग्राम में बाकायदा तौर पर उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। बाबू जी बहुत शुक्रिया आपका, और नाजरीन आपका भी बहुत शुक्रिया। और आज हम इस दौर की बात करेंगे जबकि रोमी सल्तनत में बड़ा एक अबतरी का ज़माना था। तो बाबू जी, हम सबसे पहले जानना चाहेंगे कि जैसे हम अबतरी की बात कर रहे हैं, अबतरी का ज़माना था, सियासी तौर पर बगावतें शुरू हो रही थी, तो हम जानना चाहेंगे कि इस वक्त के रोमी शहनशाह जो हैं वो कौन कौन से आए और कैसे कैसे जो है वो सियासी तौर पर ज़माना आगे बढ़ता है। सबसे पहले थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि ये दौर सियासी तौर पर मफलूकुल हाली या अबतरी या परेशानी या रेशा दुआनिया का जो दौर था, सबब क्या बना कि इस दौर में ऐसा हुआ कि रोमी हुकूमत जो कि हम देख रहे थे कि 180 तक पूरा मन तरीके से चल रही थी और बड़े पावरफुल रोमी शहनशाह थे, मुदब्बर थे। लेकिन इस दौर में जो भी शहनशाह आए वो सियासी तौर पर ज़्यादा मुदब्बर नहीं थे। इस वजह से क्या हुआ कि बहुत सारे रोमी जो शहनशाह थे उनके ख़िलाफ़ उनकी अपने ही सिपा सलार फ़ौजें बगावत कर देती थी। और इसी तरह से जो सेनेट था रोमी हुकूमत का सबसे सुप्रीम अथॉरिटी माना जाता था, तो सेनेट जो है वो भी यके बाद दीगरे कई लोगों को शहनशाह के ओहदे पर फाइज कर रहा था। इस बाब से मुल्क में खाना जंगी की एक सूरत हाल बनी थी। अलावा अजीज ये हुआ था कि 235 AD में क्या हुआ कि रोमी शहनशाह स्वेरस अलेक्जेंडर को सियासी तौर पर साजिश करके कत्ल कर दिया गया था। और उसके कत्ल होने से ही जो रोमी सल्तनत का शराजा बिखर गया, जिसकी वजह से सल्तनत मुश्किलात का, मसाइब का, मसाइल का शिकार बन गई। और हुआ ये कि बहुत सारी जो दीगर अक़वाम सल्तनत के साथ मुल्हिक थीं, उन अक़वाम के अंदर भी बहुत सारे सरबराहान ने अपने बादशाह होने का ऐलान कर दिया, जिसकी वजह से रोमी सल्तनत को मुतहर्रक होना पड़ा उनकी सरकोबी के लिए या उनको दोबारा से मगलूब करने के लिए। इस दौर में क्या हुआ कि सियासी अबतरी से मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल बिगड़ गई। अलावा अजीं खाना जंगी शुरू होगी बहुत जगहों पर, और रोमी सल्तनत के जो बहुत सारे बादशाह थे वो कत्लो गारत का शिकार बन गए। कई तो लड़ाइयों और जंगों में मारे गए, कईयों को उनके अपने जो स्या फ़ौज थी सिपा सलार उन्होंने साजिश की, कईयों के ख़िलाफ़ उनके साथी जो होते थे उन्होंने ही साजिशें की। और एक और वजह बनी कि जो दीगर ममालिक थे वो भी उनको कत्ल करना शुरू हो गए। तो इस वजह से ये जो दौर था तकरीबन 50 साल दौर है, 235 से लेकर 284 तक का ये ज़माना ऐसा था
جو کہ سیاسی ابتری کا دور تھا، اور سلطنت کافی کمزور ہوگی، اور مشرق میں اور دیگر ممالک کے ساتھ جو ان کی تجارت تھی وہ کافی متاثر ہوئی، اور سلطنت بھی تقسیم ہونا شروع ہوگی۔ جیسے سلطنت کے 3 بڑے حصے بن گئے۔ ایک حصہ مغرب میں تھا جس میں کہ گول کی سلطنت اس کو کہتے ہیں، جس میں یہ اسپین کا علاقہ، فرانس، اور پھر اس کے ساتھ برطانیہ اور دیگر اس کے ساتھ ممالک اس حصے میں شامل ہو گئے۔ دوسری مشرقی حکومت تھی، اور جو مشرقی حکومت تھی اس میں جتنے بھی مشرق کے علاقے تھے وہ اس میں شامل تھے، اور ان مشرقی علاقوں میں بھی ایک نئی سلطنت بن گئی۔ اور یہ جو سلطنت بنی ہے تو اس سلطنت کی وجہ سے اس کو پلیمیرین سلطنت بھی کہتے ہیں، مشرق میں پلیمیرین سلطنت جو بنی تھی، تو اس کی وجہ سے بھی کیا ہو، جس کا قسطنطنیہ آپ جانتے ہیں، یا ایشیا کوچک یہاں پہ پاور تھے، یا افریقہ کے بعض علاقے، تو روم تو صرف سمٹ کر رہ گیا اٹلی میں، اور اس کی پاور وہاں تک تقریباً سمٹ گئی، جس کی وجہ سے پھر دوبارہ سے ان کو اپنے آپ کو بحال کرنا پڑا۔ اور اس دور میں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو اوریلین کیسر تھا اور ڈایوکلیشن، انہوں نے دوبارہ سے سلطنت کی ساکھ کو بحال کیا، اور سلطنت کو دوبارہ سے 284 میں متحد کیا اور بحرانی کیفیت کو ختم کیا۔ یعنی کہ جیسے جیسے یہ بڑھتی جا رہی ہے، پرابلم زیادہ، مشکلات زیادہ آ رہی ہیں، تو باب جی میں جاننا چاہوں گا کہ 201 سے لے کر 250 کا جو دورانیہ ہے، اس میں باقاعدہ رومی شہنشاہ جو ہیں، بڑے رومی شہنشاہ، وہ کون کون سے ہیں، ان کے بارے میں ہمارے ناظرین کو کچھ بتائیں۔ ہاں جی، جیسا کہ ہم پہلے بھی ان چیزوں پر غور کر رہے ہیں اور باقاعدہ ایک ترتیب کے ساتھ کر رہے ہیں، تو آج بھی ہم بات کریں گے۔ اس عرصے میں 201 سے لے کر 250 کے دورانیہ میں بہت سارے شہنشاہ ہوئے ہیں، تقریباً یہ 15-16 شہنشاہ اس 50 سال کے عرصے میں ہو گئے، اور ایک سال یعنی 238 میں تو ایک ہی سال میں 6 شہنشاہ بنے، 6 ایک ہی سال کے اندر، یک کے بعد دیگرے وہ آتے رہے، اور یک کے بعد دیگرے وہ اپنے عہدے سے برخاست ہوتے رہے، کئی مارے گئے۔ اور تو سب سے پہلے ہم سیپٹیس سویرس کی بات کرتے ہیں، وہ 9 اپریل 193 میں بنا تھا، اور 4 فروری 211 تک وہ شہنشاہ رہا۔ پھر کارا کالا ہے جو کہ اس کا بیٹا ہی تھا، یہ 28 جنوری 198 میں بنا تھا، اور 8 اپریل 217 تک شہنشاہ رہا، اور اس کے ساتھ اس کا بھائی گھیٹا جو وہ بھی تھا، وہ 211 سے 217 کے دوران اس کے ساتھ ہی رہا تھا۔ بعد میں اس نے اپنے بھائی کو خود شہنشاہ بننے کے لیے قتل کروا دیا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں اس کے بعد میکرینیس جو بنا ہے، اور وہ 11 اپریل 217 کو بنا تھا، اور 8 جون 218 تک وہ شہنشاہ رہا۔ یہ تقریباً 1 سال اور 1 ماہ اور 28 دن شہنشاہ رہا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں الاگا بلوس جو ہے 16 مئی 218 کو بنا تھا، اور 12 مارچ 222 تک تقریباً 3 سال 9 مہینے اور 24 دن وہ شہنشاہ رہا، کچھ عرصہ اس کا طویل رہا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں سویرس الیگزینڈر جو تھا، یہ 13 مارچ 222 میں بنا تھا، اور 21 مارچ 235 تک رہا۔ تو یہ جو شہنشاہ تھا یہ تقریباً 12-13 سال رہا، اور اسی نے رومی سلطنت کی ساکھ کی بحالی میں بڑا کام کیا، اور تاکہ دوبارہ سے واپس جو ہے سلطنت وہ اس بحرانی سیاسی اور معاشی بحران سے نکل آئے، بحرانی صورتحال سے باہر آ جائے۔ پھر میکسیمکس اول تھراکس بھی اس کو کہتے ہیں، یہ مارچ 235 میں بنا تھا، اور جون 238 تک رہا۔ اسی سال میں بہت سارے دیگر بھی آئے، جیسے گورڈن 1 آیا ہے، اور پھر گورڈن 2 آیا، اور پیپیانس ہوا ہے، اور بیلبینس ہوا ہے، اور گورڈن 3۔ تو یہ ایک ہی سال میں تقریباً 6 شہنشاہ یک کے بعد دیگرے آئے۔ تو کئی لڑائیوں میں مارے گئے، کئیوں کو ان کے اپنوں ہی نے ہی مروا دیا، کئیوں کو سینٹ نے مخالفت کر کے وہ کسی اور کو ان کے خلاف کر کے سازش کر کے مروا دیا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ
गॉर्डन सोम या गॉर्डन थर्ड जो है वो अगस्त 238 को बना था, तो वो फरवरी 244 तक रहा। तो ये तकरीबन 6-7 साल तक रहा है। वो कुछ स्टेबिलिटी रोमी हुकूमत में आई है। फिर फिलिप वन हुआ है और जो कि फरवरी 244 में बना था और अक्टूबर 249 तक रहा, और फिलिप टू भी इसी के साथ ही रहा है। फिर डेसियस आया है जिसका भी हम तज़करा कर रहे थे। गालबन इसी ने नीरू की और डोमिशियन की याद को ताज़ा किया मसीहत के हवाले तो से। ये जो शहनशाह डेसियस है ये अक्टूबर 249 को बना था और ये जून 251 तक रहा। तो इसने दोबारा से मसीहत पर एज़ार सानी बर्पा की। और एज़ार सानी जैसे हम जानते हैं कि एज़ार सानी की सज़ाएँ बहुत सख्त थीं, जैसे उबलते कढ़ाइयों में डाल देना। ये ग्लैडिएटर्स आपने कई लफ्ज़ सुना होगा। तो ग्लैडिएटर्स उनको कहते थे कि जो इंसानों के ख़िलाफ़ लड़ाई करते थे और जानवरों के ख़िलाफ़ लड़ाई करते थे। तो बहुत सारे मसीही बतौर ग्लैडिएटर्स भी इस्तेमाल होते रहे और जिनको वो जानवरों के दरिंदों के आगे डाल देते थे। और बहुत सारे मसीही दूसरे इंसानों को कत्ल नहीं करते थे, बल्कि वो खुद कत्ल हो जाना पसंद करते थे, क्योंकि वो कहते थे, जैसा मत्ती की अंजील में यीशु ने कहा था कि तुम उनसे ना डरो जो बदन को कत्ल करते हैं, बल्कि उससे डरो जो बदन और रूह दोनों को हमेशा की आग में डाल सकता है। गालबन यही मसीहों का अमल था जो बहुत सारे लोगों पर असर डालता था। गालबन जस्टिन शहीद जो है वो भी गालबन ऐसे ही वाक़यात की बिना पर मसीहत को कबूल करता है कि ये कैसे लोग हैं कि जान दे रहे हैं और कहते हैं कि हम यीशु मसीह का इनकार नहीं करेंगे। तो इसलिए हम कहते हैं कि रसूलों के अमाल असल में रूह कुदस के अमाल हैं। इब्तदाई कलीसिया के जो ये अमल हैं ये असल में रूह कुदस के अमल हैं, क्योंकि रूह कुदस के बगैर ये नहीं हो सकता, ये नामुमकिन है। तो बाबू जी, जैसे हम ये साथ साथ सियासी रहनुमाओं की बात कर रहे हैं, तो हम साथ साथ जो हैं वो अपने पापा आज़म के बारे में भी बात कर रहे हैं तसलसल के साथ। तो मैं चाहूँगा कि जैसे हमने रोमन शहंशाहों के बारे में देखा है, तो इस तरह से 201 से लेकर 250 तक इस दुरानिया में जो पापा आज़म मुकर्रर हुए वो कौन कौन से हैं और कब कब उन्होंने हमारी और मसीही उम्मत की जो वो रहनुमाई की। तो आइए इस बात पर भी गौर करते हैं। हमने बाकायदा तौर पर देखा मुझे पत्रस से लेकर तो जितने भी इस दौर के या हर एक दौर के पापा आज़म हुए हैं, तो मैं थोड़ा सा याद दहानी कराना चाहूँगा कि जितने भी इस दौर के पापा आज़म हैं इब्तदाई सदियों के, वो मुक़द्दस हैं। वो सारे के सारे कलीसिया ने मुक़द्दस करार दिए, सेंट्स हैं वो, इसलिए वो सारे सेंट्स हैं। कोई पत्रस पहला जो है वो सेंट है और फिर बाकी सारे। तो 199 AD में और से लेकर 217 AD तक या ईस्वी तक या खेसिन तक मुक़द्दस ज़ेफरीनस जो है पापा आज़म था। और इसके बाद मुक़द्दस कैल्टस हुआ है, ये 217 से 222 तक ये पापा आज़म रहा। इसी दौर में एक और भी मुक़द्दस जो था वो पापा आज़म था, मुक़द्दस हिप्पोलाइटस, जो 217 से 235 तक पापा आज़म रहा। अब ये आप थोड़ा समझा दूँ, मैं थोड़ा क्लियर कर दूँ। वजह ये बनी, इस दौर में क्या हुआ कि जो मुक़द्दस हिप्पोलाइटस है वो इस दौर में क्या होता है, कलीसिया के और रोमी हुकूमत के 2 हिस्से बन गए। जैसे एक मशरक़ में हुकूमत थी, जैसे पहले मैं अभी थोड़ी देर पहले बताया, और दूसरी कौन सी थी, मगरब में हुकूमत। तो मगरब की जो हुकूमत का दारुल हुकूमत रोम बदस्तूर जारी था, लेकिन जो मशरक़ में दारुल हुकूमत बना है वो कुस्तुनतुनिया या मौजूदा इस्तंबुल है, कॉन्स्टेंटिनोपल है। तो वहाँ पर जो बना ये पैट्रियार्क या वो पोप के अहदे पर फाइज था, उसको पोप ही है। और वो तमाम कलीसिया, कैथोलिक चर्च और ऑर्थोडॉक्स कैथोलिक चर्च दोनों उसको मुक़द्दस भी मानते हैं और उसका दिन त्यौहार मनाते हैं। मुक़द्दस हिप्पोलाइटस, आपने बहुत सारी तहरीनें भी इसके नाम से जानते हैं, जैसे मुक़द्दसीन में से भी और मुबल्लिगीन और मुबशरीन में भी इसका नाम है। फिर हम देखते हैं कि मुक़द्दस उर्बन अव्वल 222 से
230 کے دوران جو پاپا اعظم رہے، اور پھر مقدس پونٹین ہوا ہے، بلکہ 21 جولائی 230 سے لے کر 28 ستمبر 235 تک پاپا اعظم رہا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ مقدس اینٹیرس ہوا ہے، یہ 21 نومبر 235 کو پاپا اعظم کے عہدے پر فائز ہوا، اور 3 جنوری 236 تک پاپا اعظم رہا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں مقدس فیوین پاپا اعظم بنے ہیں۔ تو یہ نام تھوڑا میں بتانا چاہوں گا ناظرین کو کہ یہ جو ہمارے پاپا اعظم کے نام بنیادی طور پر لاطینی زبان میں ہیں، لیکن ان کا ترجمہ انگلش میں بھی کیا گیا، انگلش میں، اور پھر اس کا ترجمہ اردو میں بھی اور گریک کئی زبانوں میں کیا گیا، لیکن بنیادی طور پر جو چرچ کی تحریریں ہیں، ہسٹری ہے جو چرچ کی، ان میں یہ نام لاطینی زبان میں موجود ہیں۔ اس لیے میں تھوڑا سا ناظرین کو آگاہ اس بات سے کر دیتا ہوں۔ اور اس کے جو مقدس فیوین ہے، یہ 10 جنوری 236 میں پاپا اعظم بنا تھا، اور پھر یہ 20 جنوری 250 تک پاپا اعظم رہا، تقریباً یہ 14 سال تک کے لیے پاپا اعظم رہا۔ تو اس دور میں 201 سے لے کر 250 تک ہمارے تقریباً یہ 6 پاپا اعظم موجود تھے۔ ہاں، ویری گڈ باپ جی، بہت شکریہ۔ باپ جی، ہم سلام پیش کرتے ہیں ان ہستیوں کو جنہوں نے مسیحیت کے لیے اپنی قلم کے سبب ایمان کی سچائیوں کو قلم بند کیا، یعنی اس دور میں 201 سے لے کر 250 کے دورانیہ میں ان مصنفین کے بارے میں جنہوں نے ایمان کی سچائیوں کو محفوظ کیا اور آج وہ ایمان کی سچائیاں ہم تک پہنچی، ان کے بارے میں ہمارے ناظرین کو کچھ بتائیں۔ ہاں جی، آئیں ہم تھوڑی دیر کے لیے، جیسے پہلے بھی ہم جان رہے ہیں کہ ترتیب کے ساتھ کہ کون کون سی صدی میں کون سے مسیحی مبلغین ہوئے ہیں، مبشرین ہوئے ہیں، مصنفین ہوئے ہیں، تھیالوجین ہوئے ہیں، اور کون کون سے ایمان کے علمبردار ہوئے ہیں کہ جن سے ہم نے ایمان لیا ہے، سیکھا ہے، اور جو ہمارے رہنما جو ڈاکٹرز آف دا چرچ ہیں، جن کو کہا گیا ہے، یا معلمین دین ہیں، تو ہم انہی کی بات کرتے ہیں۔ تو اس دور میں جو اہم مسیح مبلغین اور مصنفین ہیں، ان میں ارینیس 201 میں ہوا ہے، 201 سے لے کر آگے، اور پھر اسی طرح سے ترتولین ہوا ہے 220، آپ پہلے بھی ناموں سے واقف ہیں۔ اوریجن 254 سے لے کر 254 سے لے کر آگے ہوا ہے، اور پھر 258 میں سپرین ہوا ہے۔ علاوہ ازیں ان کے ساتھ اور بھی بہت سارے اہم نام ہیں جنہوں نے بہت کام کیا، جیسے تحریری کام کیا، تبلیغی کام کیا، رسالتی کام کیا، بشارت کا کام کیا، مسیح ایمان کے فروغ کا کام کیا۔ ان میں برناباس ہے، کلیمنٹ آف روم ہے، آپ ناموں سے واقف ہیں، ہرمس ہے، اور پھر اگنیشیس ہے، پولیکارپ، یہ نام بھی آپ نے سنے ہوئے ہیں، پاپایاس ہے، جسٹن شہید ہے، ڈایونیسیس یہ پوپ بھی تھا، اب بعد میں بھی اس کا ہم ذکر کریں گے جب آگے بات ہوگی، مگر ڈایونیسیس بھی ہے، تاشین ہے، اور ہیگنیس ہے، پھر مالیتو ہے، ارینیس ہے، ایتھناگورس ہے، ملیدس ہے، اور پھر تھیوفلس، کلیمٹ آف اسکندریہ۔ تو یہ بڑے نام ہیں، اور دیکھیں گے جتنے بھی بائبل مقدس کی تحریریں ہیں، سارے جو ہمارے ان سے لے کر جتنے مصنفین ان سے استفادہ حاصل کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے ایمان کی بنیاد رکھی، بائبل کو گہرے طور پر سمجھا، یسوع مسیح کی تعلیم کو حاصل کرنے والے وہ فرسٹ ریسیورز تھے، فرسٹ انہوں نے جو تھے جنہوں نے حاصل کیا، اور ہم تک بڑے ایمان سے پھیلایا، ہم تک وہ پہنچی ہے۔ تو ان کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ان مقدسین کی سفارشات اپنے لیے بھی چاہتے ہیں، کیونکہ انہوں نے یسوع کے پیغام کو پھیلایا ہے۔ تو یہ ہمارے ہیرو ہیں، یہ ہمارے ہیرو ہیں۔ دیکھتے ہیں بابو جی کہ ہر دور میں جیسے یہ مشکل دور ہے، مسیحیت کی گواہی دینا، اپنی موت کو دعوت دینا ہے، تو ہم ایک بار پھر ان کو سلام پیش کرتے ہیں۔ میں چاہوں گا کہ اس وقت کے مبلغین کے بارے میں، کیونکہ بہت ساری بدعتیں بھی تھیں، اور بدعتوں کا مقابلہ کرنا، تعلیم دینا،
یہ مشکل مرحلہ تھا. تو ویسے تو بہت ہیں خدا کی قدرت، خدا کے روح کے سبب سے، لیکن چند ایک بڑے بڑے ہمارے لیے جو ہیرو ہیں جنہوں نے یسوع مسیح کی گواہی دی، چند ایک کا ذکر میں چاہوں گا کہ آپ کریں تاکہ ہم اپنے ہیرو کو سمجھیں. میں تھوڑا سا بتانا چاہوں گا کہ اس وقت کی جو منادی کا طریقہ کار تھا، رسولوں نے سر دست براہ راست روح القدس کے نزول کے بعد منادی شروع کی. تو بعد میں جو مسیحی تھے انہوں نے بھی تبلیغ کا طریقہ کار وہی رکھا، لیکن اظہار رسانیوں کی بدولت بہت دفعہ وہ کیا کرتے تھے، پوشیدہ عبادت گاہیں کرتے تھے، جیسے گھر گھر روٹی توڑا کرتے تھے. ہم جانتے ہیں رسولوں کے مال میں کہ وہ کیا کرتے تھے، گھر گھر روٹی توڑا کرتے تھے، یعنی پاک یوکرسٹ کو منایا کرتے تھے، جو کہ مسیحی ایمان کی بنیاد ہے. اور اسی وجہ سے مسیحیت یسوع کے پاک بدن اور خون سے زندہ ہے. یہ مقدس یوحنا کی انجیل میں یہی لکھا ہوا ہے کہ جو میرا بدن کھاتا اور میرا خون پیتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی رکھتا. اور یہ ہمیشہ کی زندگی وہاں سے آگے آگے بڑھتے بڑھتے آج ہم تک پہنچی ہے. میں تھوڑا سا چند ایک کا ذکر کرنا چاہوں گا. جیسے اس دور میں منادی کرتے ہوئے وہ کئی دفعہ عام براہ راست اوپنلی منادی نہیں کرتے تھے، تو وہ مختلف لوگوں کو اپروچ کرتے تھے، پرسن ٹو پرسن ملتے تھے. کئی دفعہ جیسے وہ حماموں کے پاس جاتے تھے، بالا خانوں کے پاس. جیسے مقدس یوستین جو ہے وہ گرفتار ہوا تو رومی حاکم کے سامنے اس کو پیش کیا گیا، تو اس نے جواب دیا کہ میں تیموتھوس کے حماموں کے پاس مارٹن نام ایک شخص کے گھر کے بالا خانہ میں رہتا ہوں، اور اگر کوئی میرے پاس آنا چاہتا ہے تو میں اسے سچائی کا کلام پیش کرتا ہوں. ایک طریقہ کار ہے کہ میرے پاس اگر کوئی آتا ہے، میں ایک بالا خانے میں رہتا ہوں، جو میرے پاس آتا تھا میں کیا کرتا ہوں، سچائی کا کلام یعنی یسوع کی بشارت اسے دیتا ہوں. پھر اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس دور میں بہت سارے دیگر بھی ایسے مبشرین پیدا ہوئے مسیحیت میں کہ جو دھوکہ دہی بھی کرتے تھے. ایسے مبشرین تھے جو یسوع کی طرح مختلف جگہوں پر جا کر منادی کرتے تھے، جیسے گھر گھر جا کر، گاؤں گاؤں جا کر. تو کئی دفعہ وہ سادہ لوگوں کو کیا کرتے تھے، سادہ لوگوں کو وہ کلام سناتے تھے تو وہ ان کے متی بن جاتے تھے. جیسے آج کل بھی جب کئی لوگ سادہ لوگوں کے پاس جاتے ہیں، کلام سناتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے کہ لوگ ان کے متی بن جاتے ہیں یا ان کی پیروی کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور کئی دفعہ وہ یسوع کی عزت دینے کے بجائے وہ لوگوں کو دینا شروع کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں فلاں شخص ایسا ہے، حالانکہ عزت اور جلال کس کا؟ یسوع کا ہے، خدا کا ہے. تو ان کو تو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم نے ان کے ذریعے چلو یسوع تک جانے کی رسائی حاصل کی، تو اب ہمیں جلال کس کو دینا ہے؟ یسوع کا. اس لیے لکھا ہے یہاں پر ایک تحریر میں یہ بھی تھا کہ وہ کہتا ہے کہ اگر کوئی دھوکے باز جو لوگوں کے سادہ ایمان سے فائدہ اٹھا سکے تو وہ جلد از جلد امیر ہو جائے گا. انہوں نے کہا کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ وہ یہ ہسٹری میں کی کتابوں میں درج ہے کہ کیا ہے، آج سے کون سے دور کی بات ہو رہی ہے؟ ابتدائی صدیوں کی بات. اور لکھا ہے ایک گشتی خط تھا جو ایک فلاسفر نے لکھا تھا، تو وہ کہتا ہے کہ بہت سارے دھوکے باز اور جیل ساز بھی ہوتے ہیں. اور اگر ایک بت پرست جو مصنف لوکیان تھا، تو اس نے ان کے بارے میں اپنی ایک تحریر میں لکھا کہ اگر کوئی دھوکے باز ہو جو لوگوں کے سادہ و ایمان سے فائدہ اٹھا سکے تو وہ جلد امیر ہو جائے گا. اسی وجہ سے پہلی صدیوں میں کلیسیا نے اکثر نیک نامی کے خطوط لکھے تاکہ وہ ان کا کیا کر سکے، دفاع کر. آپ دیکھیں بہت سارے خطوط میں بھی ایک سٹڈی کر رہا ہوں کہ جتنے بھی ان لوگوں کے خلاف لکھے ہیں جو مسیح کے نام پر جیل سازی کرتے ہیں. اچھا ایک پورے حوالے ایک بنا رہا ہوں، تو ایک لسٹ پوری. تو یہ بھی پولس کا خط کرنتھیوں کے نام 2 باب میں ہم دیکھتے ہیں، مقدس یوحنا کا 3 خط ہے، تیموتھوس کے نام خطوط ہیں، اعمال الرسل یا دداخے میں تو ایک بڑی تحریر ہے. آئیں ذرا میں تھوڑی سی پڑھ کے سنا دیتا ہوں، وہ بھی بڑی اہم ہے. تو لکھا ہے ہر ایک رسول جو تمہارے پاس آئے تم اسے ایسے ہی قبول کرو جیسے خداوند کو. وہ تمہارے درمیان صرف ایک ہی دن رہے، اور اگر ضرورت ہو تو دوسرے دن بھی، لیکن اگر وہ تیسرے دن بھی رہے تو وہ جھوٹا نبی ہے. اور جب وہ
रवाना हो तो अपने साथ रोटी के सिवा कुछ ना ले जाए, लेकिन अगर वो पैसा मांगे तो वो झूठा नबी है। यानी कि मैं आपकी इन बातों से एक बात पर पहुंचा हूं कि कोई भी खुदा का खादम जो है वो कुदरत का मालिक नहीं है, मरकज़ नहीं है, हाँ, बल्कि वो मरकज़ की तरफ इंसानों को ले जाने वाला है, क्योंकि मरकज़ खुदावंद यीशु मसीह है और हम सब उस रूह के सबब से लोगों को उस मरकज़ की तरफ ले जाने वाले हैं। लिखा है, क्योंकि ये बड़ी एक तहरीर जो आम लोगों तक शायद ना पहुंचे, आपकी वसातत से तो है। हर एक जो रूह से बोलता है नबी नहीं, बल्कि वही जो खुदावंद की राहों पर चलता है। बस अपनी रवत से सच्चा और झूठा नबी पहचाना जाएगा। और हर एक नबी जो रूह से खाना पेश करने का हुक्म देता हो, वो इसमें से खुद ना खाए, वरना वो झूठा नबी है। और हर एक नबी जो सच्चाई की तालीम देता है और दी हुई तालीम पर अमल नहीं करता, वो झूठा नबी है। जो रूह से कहे कि मुझे रुपए या कोई और शय दो, तो तुम उसकी मत सुनो। अलबत्ता अगर वो दीगर मोहताजों के लिए कुछ मांगे तो तुम में से कोई उस पर इल्ज़ाम ना लगाए। तो ये निशानियां इब्तदाई दौर में भी ये दिदाखे में से है, जो कि पहली सदी में हमने देखा है। सन 100 के दरमियान ही लिखी गई थी किताब, रसूलों के इमामुल रुसल भी उसे कहते हैं। बड़ी शानदार, अब देखो हम भूल गए हैं, कभी याद नहीं करते, लेकिन बहुत अहम तहरीर है आज के दौर के लिए भी। ये यीशु की मुनादी है और हक और सच को पहचानने की, क्योंकि कलाम में लिखा है कि वो राह हक की बदनामी करेंगे, तो हमें इनसे भी बचना है। शुक्रिया बाबू जी, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं इस शेर हासिल गुफ्तगू के लिए। नाज़रीन, मैं गुजारिश करता हूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और अगर आप तारीख़ में गहरी दिलचस्पी रखते हैं तो मैं गुजारिश करता हूं कि आप यूट्यूब पर जाएं और वहां पर लिखें हिस्ट्री ऑफ द कैथलिक चर्च, स्पेस देकर कैथलिक टीवी, तो हमारी तमाम एपिसोड जो हैं वो आपके सामने आ जाएंगी, ताकि आप मज़ीद इसको बार बार देखें, किताबों को पढ़ें, ताकि हम ज़्यादा गहरे तौर पर अपने ईमान की सच्चाइयों को तारीख़ी पस मंज़र में जो है वो जान सकें। तो आपसे गुजारिश है कि आप हमारे प्रोग्राम को लगातार देखते रहें। आपके मशवराजात जो हैं वो हमारे लिए, हमारी शख्सी ज़िंदगी के लिए और इस प्रोग्राम के लिए नहायत ही मुफीद हैं। इसलिए मैं गुजारिश करता हूं कि आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय का इजहार करें। शुक्रिया।